مرحبا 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 مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سونے کی آمد مرحبا، مکی کی آمد مرحبا، مدنی کی آمد مرحبا، پیارے کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، اچھے کی آمد مرحبا، سچے کی آمد مرحبا، کرشی کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، پرنور کی آمد مرحبا، سب مل کر بولو مرحبا مرحبا، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکاؤ، اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا، اعلیٰ سے اعلیٰ نبی کا جھنڈا، زندہ باد زندہ باد، مرحبا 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 مرحبا، بند ہو جائے گا، بند ہو جائے گا، مرحبا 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 مرحبا، رسول کے غلام ہے، رسول کے غلام ہے، موت بھی قبول ہے، موت بھی قبول ہے، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، صبح طیبہ میں ہوئی دیتا ہے بڑا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی دیتا ہے بڑا نور کا، اللہ نے نور کا آیا، نور کا سادو بادشاہ بھر لے پیالہ نور کا، سادو بادشاہ بھر لے پیالہ نور کا، نور دن دولا تیرا فتح کا صدقہ نور کا، پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے نور تیرا سب گھرانہ نور کا، شفا سب سناتے جائیں گے، کیا سناتے جائیں گے، جائیں گے تو ہنساتے جائیں گے، جانے کی جان اور سے یہ جو نظارہ ہے اور جو ہمارے سامنے جتنی منظر ہے، یہ نبی کی رحمت کا چہرہ ہے، اور یہ بارش، یہ دنیاوی رکاوٹیں، دنیاوی بیرویت، دنیاوی حاجت، یہ ہمارے محبت عشق رسول میں رکاوٹیں، اللہ یا رسول اللہ نعم و نزدیک ہے، پیار واحد ہے، وہ محبت ہے، وہ خلوص ہے، وہ ابنائی ہے، یا رسول اللہ ہم آپ کی بارگاہ میں اپنی روح کا جان نظارہ پیش کرتے ہیں، اپنے وہاں کا نظارہ پیش کرتے ہیں، اپنے والدین
सकते हैं और नजदीक मेरी काबिला अपने सगे नौराना पेश करते हैं। ये बारिश की चीज है। ये आज आपने दिखा दिया, अपने इश्क़ रसूल के जज्बे को दिखा दिया और इसी की तर्जुमानी करते हुए मेरे इमाम फरमाते हैं इश्क़ है जाने मुस्तफा, इश्क़ है जाने मुस्तफा। होकर का मजा नावे दवा उठाए दूर होकर का मजा नावे दवा उठाए दूर। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हज़रत, आला हज़रत, इश्क मोहब्बत, आला हज़रत, आला इश्क मोहब्बत, करिया करिया ताजुल शरीयत, ताजुल शरीयत, ताजुल शरीयत, ताजुल शरीयत, ताजुल शरीयत। मुसलमानों, आज इस इस्तेहाम में, आज इस भीड़ में हम अल्हम्दुलिल्लाह हम अगर जमा है इश्क़ व मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे जमा है। कुछ वक्त है, हम फिरोज वक्त है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें वो नसीबा अता फरमाया जिसकी बुनियाद पर ज़िक्र रसूल के रसूल के लिए इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना मकसद बना करके हम सब इकट्ठा हैं। इसलिए इस मौके से रसूलुल्लाह का भी कुछ पैगाम देते हुए जाइए। अल्लाह तबारक व तआला के कुछ इरशादात भी सुनते हुए चलिए। हज़रात मोहतरम ये बात याद रखें कि इस्लामी जो जिंदगी है वो ऐश पसंद जिंदगी का नाम नहीं है, ऐश पोशी का नाम नहीं है, ये इस्लाम ऐश तमाशी का नाम नहीं है, बल्कि अगर आप मुसलमान हैं तो मैं आपको बताना चाहूँ कि इस्लाम एक संघर्ष की जिंदगी का नाम है, एक स्ट्रगल की जिंदगी का नाम है। इस्लाम कुर्बानी पेश करने का नाम है। कुरान पाक में रब का इरशाद है याद रखो, अगर तुम मुसलमान हो और इस्लाम की राह में चलने के दावेदार हो तो याद रखना तुम्हें मौसाद से गुजरना पड़ेगा, तुम्हें खारदारों से गुजरना पड़ेगा, तुम्हें भूख और प्यास की शिद्दतों से गुजरना पड़ेगा, तुम्हें मुख्तलिफ किस्म के मसाइल से, आराम से, तकलीफ से होते हुए तुमको गुजरना पड़ेगा। हमने इरशाद फरमाया है कि ऐश तलबी के जरिए से, ऐश कोशी के जरिए से तुम कभी इस्लाम के मकसूद तक नहीं पहुंच सकते। हमने ये भी इरशाद फरमाया है कि याद रखना जो शख्स तकवा इख्तियार करे और सब्र करते हुए दीन के लिए चल जाए और वो बोल उठे कि हमारी ताला तेरे लिए, तेरे रसूल के लिए जान देने की बात आए, ज़कात पेश करने की बात आए, औलाद पेश करने की बात आए, खानदान पेश करने की बात आए, या कुछ भी नजराना पेश करने की जरूरत हो, या रसूल अल्लाह तेरे लिए अपने जज्बात पे हाजिर है, तेरे लिए अपनी अरवाह पे हाजिर है। ग्रामी अब मुख्तसर अंदाज में एक और बात सुन ले। आप उस वक्त को याद करें जिस वक्त इस बैन पर आपकी 800 साल तक हुकूमत थी, मगर उस इस बैन में आज के वक्त में इस्लामी निशानात को तहफ़्फ़ुज़ का एक बहुत बड़ा मसला बन गया है। आपको याद होना चाहिए 3 बड़े आज़मों पर जहाँ पर आप मुसलमानों की हुकूमत थी, मगर इन मुसलमानों की हुकूमत का खात्मा होकर चला गया। आप याद रखिए ये पूरी दुनिया पर इस्लाम का जो मुत्तहदा एक जिस्म था, उस जिस्म को पाश पाश कर दिया गया, उस जिस्म को टुकड़े टुकड़े कर दिया गया। हजारों टुकड़े में आज ये मुत्तहदा की जो इस्लामी हुकूमत थी वो तब्दील होती चली गई। मैं अर्ज करना चाहता हूँ, याद रखो खुदा ने इरशाद फरमाया है इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअनफुसिहिम, कि अल्लाह ताला कभी किसी कौम के मुस्तक़बिल को, उसके हालात को, उसके मनाज़िल में कभी रोशनी और उसके मनाज़िल में कभी कामयाबी अता नहीं फरमाता जब तक कि वो खुद अपने आप को बदलने के लिए आमादा नहीं करते। वो ठान नहीं ले कि हाँ मुझे अपनी बुराइयों से पर काबू पाना है, अपनी गफलतों पर काबू पाना है, अपने हालात पर जो अपने अंदर अपनी खुदगर्जी है, अपना तमा है, अपना तकब्बुर है, उन सब चीजों पर जब तक कोई इरादा नहीं कर ले कि मुझे काबू पाना है, वो बंदा जब तक खुद को बदलने का हद नहीं करेगा
منزل ملے, مجھے کامیابی کا مقام ملے, تو آپ کو خود کو بدلنا پڑے گا, اپنے حالات کو بدلنا پڑے گا, اپنے اعمال کو بدلنا پڑے گا, آپ کو اپنی برائیوں سے نپٹنا پڑے گا, آپ کو اپنی خرابیوں سے نپٹنا پڑے گا. جب آپ اپنے اعمال کو بدلو گے تو چاہے اس طریقے کے لا کو بنا جائے جو مسلمانوں کے خلاف پاس کرے, اس طریقے کے لا کو غیر قانونی قانون بنانے کی کوشش کی جائے جو مسلمانوں کے خلاف ہو, یاد رکھنا آپ کہو گے کہ شریعت مصطفیٰ میرا جینا ہے, شریعت مصطفیٰ میرا مرنا ہے, شریعت مصطفیٰ میرا لبادہ ہے, شریعت مصطفیٰ میرا کردار ہے, جیئیں گے تو شریعت مصطفیٰ کے لیے. جیئیں گے تو شریعت مصطفیٰ کے لیے, مریں گے تو شریعت مصطفیٰ کے لیے. ہماری زندگی کی ہر سانس میرے نبی کا نام, میری زندگی کا ہر ایک قدم میرے نبی کا نام, ان کا ذکر میری زندگی کا نشان, اور انہی کا عشق ہماری زندگی کی پہچان. ہم سنیوں کی پہچان جب تک جیئیں گے عشق رسول کے ساتھ جیئیں گے, جب مر جائیں گے تو عشق رسول کے سرمایہ لے کر کے مر جائیں گے. پٹی پٹی پھول پھول یا رسول یا رسول, پٹی پٹی پھول پھول یا رسول یا رسول, پٹی پٹی پھول پھول یا رسول یا رسول, پٹی پٹی پھول پھول یا رسول یا رسول. لبیک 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 یا رسول, لبیک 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 یا رسول اللہ. علماء کرام سے گزارش ہے کہ اسٹیج پر کھڑے ہو جائیں. علماء کرام اسٹیج پر کھڑے ہو جائیں اور احمد بھائی علماء کرام آگے رہیں. کریں گے اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد تکبیر, عید میلاد النبی, نیچے رکھیے مسلمانوں کا جمشید, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد رسول اللہ, صدق اللہ مولانا العظیم, وصدق رسوله النبی الامین المکین المبین الکریم, ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین, والحمد للہ رب العالمین. آئیے سب سے پہلے مل کر لو لگا کر آفتاب ہدا ماہتاب عطا در بحر صفا معدن اتقا سید الاسفیاء جان کائنات فخر موجودہ جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود پاک پیش کر لیں. بڑی آواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محترم سامعین کرام, آج کا یہ متحدہ جلوس عید میلاد النبی آنے والے وقت کے لیے سند ہے کہ ہم غلامان محمد ہیں, ہم عاشقان رسول ہیں. ہمیں آندھی روک نہیں سکتی, طوفان روک نہیں سکتا, بارش روک نہیں سکتی. ہم اعلیٰ حضرت کی زبان میں دنیا والوں کو یہ پیغام دیتے رہیں گے اور سناتے رہیں گے, حشر کر ڈالیں گے ہم اعلیٰ حضرت نے فرما دیا, ایک دن کا نہیں, 2 دن کا نہیں, 1 مہینے کا نہیں, 1 سال کا نہیں, حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش
کی تعظیم ویسے کرو جیسے بڑے بھائی کی کرتے ہو. نبی کا مقام ویسے ہے جیسے گاؤں کے چودھری کا مقام ہوتا ہے. نبی کا مقام ویسے ہے جیسے گاؤں کے ڈاکیے کا مقام ہوتا ہے, پوسٹ مین کا مقام ہوتا ہے. لوگوں تمہیں صحابہ کی بارگاہ میں لے کے چلتا ہوں. صحابہ نبی سے پیار کیسے کرتے تھے, صحابہ نبی کا ادب کیسے کرتے تھے, تاریخ اٹھا کر دیکھیے, حدیث پڑھ کر دیکھیے. بخاری ہے, اللہ اکبر, مسلم میں ہے, ایک صحابی ہے جن کا نام ہے حضرت عروہ ابن مسعود ثقفی. ابھی ایمان لے کر نہیں آئے تھے, کفار نے نمائندہ بنا کر بھیجا محمد اور ان کے ساتھی کیا ہے. آخر کا لوگ دنیا میں پھیل کر کیوں جا رہا ہے, لوگ اسلام میں ابن مسعود. اور جب واپس آتے ہیں تاریخی جملے ہیں, کہتے ہیں کیا دیکھ کر آئے ہو, کہتے ہیں یا قومی لقد علی قومی واللہ لقد وفدت علی ملوکی ووفدت علی قیصر وکسریٰ والنجاشی واللہ ان رأیتم ملکا